ये नया स्पीकर है। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين पिछले दर्स में वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल हिक्मा इस पर बयान हुआ था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिम्मेदारी है किताब सिखाना और हिकमत सिखाना। इसमें मुनकिरी ने हदीस पर रद्द किया था जो ये कहते हैं कि हमें सिर्फ कुरान काफी है, हदीस की जरूरत नहीं है। गुलाम अहमद परवेज कितना इनकार हदीस का बानी गुजरा है। तो ये आयत इसकी नफी कर रही है कि कुरान सीखने के लिए भी हम नबी के मोहताज हैं। इसी तरह इसी के जिमन में फिर मैंने ये भी अर्ज किया था कि बाज लोग इसका भी इंकार करते हैं कि हदीस या कुरान समझने के लिए हम किसी मुजतहिद के मोहताज हैं, वो कहते हैं इसकी भी जरूरत नहीं है और दलील पेश करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं तुम में दो चीजें छोड़ के जा रहा हूं, अल्लाह की किताब और मेरी सुन्नत, इन दोनों को मजबूती से थाम लेना, कभी गुमराह ना होगे। तो जब ये दो चीजें हमारे दरमियान मौजूद हैं तो हमें किसी मुजतहिद के पीछे चलने की क्या जरूरत है, अबू हनीफा को फॉलो करने की क्या जरूरत है, इमाम शाफी को, अहमद इब्ने हंबल और इमाम मालिक रहिमहुल्लाह ताला, इनके पीछे चलने की क्या जरूरत है। तो मैंने ये बताया था कि जैसे हदीस के इनकार करने वाले दलील तो कुरान से पेश करते हैं मगर फिर कुरान की मानते नहीं है, क्योंकि पूरे कुरान पर अमल करेंगे तो पूरे कुरान में रसूल की इताअत का भी हुक्म है। तो इसी तरह याद रखें, नबी ने ये फरमाया कि मैं कुरान और सुन्नत छोड़ के जा रहा हूं, तो पूरे कुरान और पूरी सुन्नत पे चलेंगे तो कुरान और सुन्नत ने इस उम्मत को दो हिस्सों में डिवाइड किया है। एक जो इल्म में और तफक्कुह और बसीरत में कामिल हैं और एक वो जो या तो इल्म में नाकिस हैं या फिर इल्म तो है मगर तफक्कुह बसीरत इसमें कमी है। और हुक्म ये दिया है कि जिन में या तो इल्म में कमी हो या तफक्कुह और बसीरत में कमी हो, दोनों में से किसी भी चीज में कमी हो, वो उनके पीछे चलें जिनमें ये दोनों चीजें पूरे तौर पर मौजूद। तो जो इस तकसीम को नहीं मानता तो वो हदीस को भी हकीकत में नहीं मानता। इस पर मैंने कुरान मजीद की एक आयत पेश की थी, आज इंशाल्लाह इस मौजू को मैं कंप्लीट करूंगा
فرمایا وانزلنا الیک الذکر لتبین للناس ما نزل الیہم ولعلہم یتفکرون. ہم نے آپ پہ اس کتاب کو نازل کیا تاکہ اے نبی آپ ان لوگوں کے سامنے کھول کھول کے بیان کر دیں, لیکن اس کھول کھول کے بیان کرنے کے باوجود لعلہم یتفکرون ان کو پھر غور و فکر کرنا پڑے گا. تفکر تکلف کا معنی ہے, اس میں تکلف کا معنی خوب خوب غور و فکر کرنا پڑے گا. اس میں میں نے پچھلے درس میں بتایا تھا کہ شریعت کے احکام کی دو قسمیں ہیں. ایک تو وہ ہیں جن میں ہم کسی مجتہد کے محتاج نہیں ہیں, نبی نے اتنی وضاحت سے بیان کر دیا قرآن نے اور نبی نے کہ اب ہمیں ان مسائل میں نہ تو امام ابو حنیفہ کو فالو کرنے کی ضرورت ہے اور نہ شافعی کو یا کسی اور مولوی صاحب کے پیچھے چلنے کی بھی ضرورت نہیں. یہ وہ مسائل ہیں جن کو منصوص علیہ کہا جاتا ہے, یعنی جس جو بہت وضاحت سے بیان کر دی. اس کو علمی اصطلاح میں کہتے ہیں دلیل صحیح بھی ہو اور صریح بھی ہو. صحیح کا معنی یہ کہ حدیث کی صحت میں بھی کوئی اختلاف نہ ہو, بالاتفاق صحیح حدیث ہو. نمبر دو, جس بات پر وہ دلالت کر رہی ہے اس کے جو میننگز ہیں ان میں کوئی ابہام نہ ہو, بالکل واضح ہو. اور صریح میں یہ بھی ہے کہ اس میں نسخ کا منسوخ ہونے کا احتمال نہ ہو, کسی دوسری دلیل کے معارض نہ ہو. مثال کے طور پر ایک صحیح حدیث میں کچھ ہے, دوسری حدیث میں بظاہر اس کے خلاف ہے, تو اب آپ اس کو لے رہے ہیں دوسری والی کو چھوڑ رہے ہیں. آپ یہ تو بتا رہے ہیں دیکھو یہ حدیث ہے, دوسری والی کو نہیں مان رہے آپ. تو ایسی بے غبار حدیث صحیح اگر ہو کہ اس کے مقابلے میں کوئی نہ تو قرآن کی آیت ہے نہ کوئی دوسری حدیث ہے, اس کے منسوخ ہونے کی بھی کوئی دلیل نہیں ہے آپ کے پاس, تو ایسی صحیح حدیث پر عمل کرنا پھر واجب ہے. اس میں امام ابو حنیفہ کے قول کو لینا جائز نہیں ہے, اور ہمارے علماء یہی کچھ کرتے آئے ہیں. اس کی بہت سی مثالیں ہیں فقہ میں. امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی کے نزدیک نماز استسقاء, یعنی یہ جو نماز ہے نا بارش کی نماز دو رکعتیں, یہ امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے جو مذہب ہے ان کا جو اپنا قول ہے وہ یہ ہے کہ نماز استسقاء نہیں ہے بلکہ صرف توبہ استغفار ہے جب بارش بند ہو جائے. لیکن احناف کا اس پہ فتویٰ نہیں ہے, کیونکہ نماز استسقاء کے بارے میں صحیح روایت موجود ہے کہ بارش بند ہونے پر اللہ کے نبی نے میدان میں نکل کے نماز پڑھی ہے. اسی وجہ سے اس بارے میں امام ابو حنیفہ کو معذور سمجھا جاتا ہے کہ شاید ان تک حدیث پہنچی نہ ہو, یا عین ممکن ہے حدیث پہنچی ہو اور انہوں نے اسے منسوخ سمجھا ہو. تو یہ ممکن ہے کہ کوئی علم میں کتنا ہی کامل کیوں نہ ہو, پھر بھی یہ ممکن ہے کہ وہ روایت اس سے نگاہوں سے اوجھل ہو جائے. یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اس سے امام ابو حنیفہ کی علمیت پہ داغ نہیں آتا, کیونکہ کتنا بڑا علامہ کیوں نہ ہو پھر بھی کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ اب میں سب کچھ ہوں اور مجھ میں غلطی کا امکان ہے ہی نہیں. مجتہد کے بارے میں ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ مجتہد جب کسی مسئلے میں کوئی قول بیان کرتے ہیں تو ان سے خطا کا احتمال بھی ہوتا ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ یہاں بھی یہ گڑبڑ کرتے ہیں یہ جو بعض اہل حدیث حضرات ہیں, کہتے ہیں کہ دیکھو مجتہد سے غلطی کا امکان ہے مگر نبی سے غلطی کا امکان نہیں ہے, لہذا نبی کی بات کو لے لو مجتہد کی بات کو چھوڑ دو. یہ صرف لفاظیاں ہیں, یعنی حدیث کو لے لو مجتہد کی بات کو چھوڑ دو. بات یہ ہوتی ہے کہ مجتہد سے جب غلطی کا امکان ہوتا ہے, جب مجتہد کے پاس کوئی دلیل نہ ہو صرف اجتہاد برائے اجتہاد ہو, پھر ہم یقیناً نبی کی بات کو لیں گے کیونکہ مجتہد کی بات صرف اجتہاد ہے اور نبی کی بات تو وہی ہے. لیکن مجتہد کی بھی کوئی دلیل ہو اور آپ بھی کوئی حدیث میں دلیل پیش کر رہے ہیں, پھر جو ہے نا پھر بات یہ نہیں ہے کہ مجتہد کے قول حدیث کے خلاف ہے, یہ دعویٰ ہی غلط ہے. بلکہ ایک حدیث کا مطلب وہ ہے جو آپ لے رہے ہیں اور ایک مطلب وہ ہے جو مجتہد لے رہا ہے,
تو آپ کا مطلب مجتہد کے مت نکالے ہوئے مطلب کے خلاف جا رہا ہے، چونکہ آپ نے کا ظرف وسیع نہیں ہے، اس لیے اپنی بات کو تو حدیث کی طرف منسوب کرو گے، مجتہد کی بات کو کہو گے کہ وہ چونکہ بیچارہ غلطی کا امکان ہے لہذا اس کی بات کو ہم رد کرتے ہیں، نبی کی بات کو لے رہے ہیں. مجتہد بھی نبی کی بات کو لے رہا ہے مگر وہ کچھ اور مطلب سمجھ کے لے رہا ہے، آپ کچھ اور مطلب سمجھ کے لے رہے ہیں. تو یہ لفاظیاں ہیں، اس لیے میں کہتا ہوں کوئی فتنہ ہو نا تو میرے پاس لے کر آیا کریں، اس کو میرے پاس لایا کریں، میں اس کو انشاءاللہ کنٹرول پینل پہ جا کے ایک دفعہ فارمیٹ کروں گا، اس میں جتنے وائرس ہیں، اس کے بعد نئے سرے سے اس کی انسٹالیشن ہوگی تو سیٹنگ پہ آئے گا. لیکن یہ آتے نہیں ہیں، ٹھیک ہے، مسئلہ یہ. تو وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ، تاکہ یہ لوگ غور و فکر کریں. تو غور و فکر کرنے کے لیے پوری دنیا اس بات کو تسلیم کرتی ہے. بعض مسائل ایسے ہیں جن میں تمام مسلمانوں کا اجماع ہے، اور بعض ایسے جن میں کافروں کا بھی اجماع ہے مسلمانوں کے ساتھ، کیونکہ کافر بھی مانتے کہ یہ بات درست ہے. پوری دنیا کا اجماع ہے، وہ یہ ہے کہ کسی بھی فیلڈ میں غور و فکر کرنے کا اہل وہی ہے جو اس فیلڈ سے متعلق پوری معلومات رکھتا ہو، ناقص معلومات والے کو غور و فکر کی اجازت نہیں ہے. ایٹم بم پہ ریسرچ کرنی ہو تو کون کرے گا؟ ڈاکٹر عبدالقدیر خان. حالانکہ ایٹم بم کے بارے میں ناقص معلومات ہمیں بھی ہیں، یورینیم سے بنتا ہے، بہت زور سے پھٹتا ہے، ٹھیک ہے، اس کی کچھ خاصیتیں ہمیں معلوم ہیں، لیکن جو اس کے اہل ہیں وہی غور کریں گے اس کے. تو قرآن اور حدیث میں غور کا اہل وہی ہے، یعنی مسائل کے بارے میں دیکھو، قرآن اور حدیث کے ایک مسائل تو ہے جو بالکل واضح ہیں نا، میں نے بتایا نماز ہے، روزہ ہے، زکوٰۃ ہے، یہ تو بالکل واضح ہے. البتہ زکوٰۃ کتنے فیصد دینی ہے، کن کن اموال پہ دینی ہے، یہ ہر ایک اس کا حل نہیں ہے. جو کہتے ہیں نا کہ نہیں ہر ایک اہل ہے تو وہ جھوٹ بولتا ہے، وہ خود اپنے مفتیوں سے پوچھتا رہتا ہے صبح و شام، سونا استعمال میں ہے، زکوٰۃ ہے یا نہیں ہے، اتنا تولے سونا کتنی زکوٰۃ، اس کا مطلب ہے اس پاگل کو بخاری سے یہ سمجھ میں نہیں آیا. اس پاگل کو بخاری اور مسلم سے نہیں سمجھ میں آئے نا زکوٰۃ کے مسائل، تبھی تو اپنے مفتیوں سے پوچھ رہا ہے، ورنہ نبی کے ہوتے ہوئے، نبی کی حدیث کے ہوتے ہوئے اپنے مفتیوں سے رابطہ کیوں کر رہے ہو بھائی؟ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ نبی کی حدیث میں تفصیلی مسائل کی وضاحت نہیں ہے، تبھی تو مفتیوں سے پوچھنا پڑتا ہے. ایک اہل حدیث تھے جو پہلے حنفی تھے، پھر اہل حدیث بنے، پھر دوبارہ حنفی ہو گئے. میں نے پوچھا یہ کیا ڈرامہ ہے، کیسے ہو گئے؟ انہوں نے کہا بھائی میں تو اس لیے، مجھے تقلید کے خلاف بہت وحشت دلائی گئی تھی کہ تقلید بہت بڑا جرم ہے، بلا دلیل کسی کی بات نہ مانو. کہہ رہے میں نے امام حنیفہ کی تقلید چھوڑ دی، جب میں اہل حدیث بنا تو پھر مجھے پتا چلا کہ تقلید کے بغیر تو میرا گزارا ہی نہیں ہے، کس کس مسئلے کی دلیل معلوم کروں گا. کہہ رہے میں پھر اپنے مولویوں کی تقلید میں نے شروع کر دی، وہ جو جس چیز کو وہ حلال کہتے ہیں میں حلال، جو کہتے ہیں ناجائز وہ کہتے ہیں ناجائز، وہ کہتے ہیں زکات کے یہ مسئلے ہیں. کہہ رہے میں نے کہا جب تک پورا علم تو مجھے ہے نہیں کہ ایک ایک مسئلے کی دلیل ہو، تو جب تقلید ہی کرنی ہے تو پھر وہی نہیں زیادہ بہتر تھے جن کی جو پہلے گزر چکے ہیں، جن کی کرتے آ رہے ہیں، ڈیڑھ اینٹ کی الگ مسجد بنانے کی کیا ضرورت. تو عوام کا تقلید کے بغیر گزارا نہیں ہے. آج کسی کا میسج آیا میرے پاس کہ عورتوں اور مردوں کی نماز میں کوئی فرق ہے؟ میں نے کہا جی، تو عورتیں سمٹ کے نماز پڑھیں، مرد جیسے پڑھتے ہیں. تو اس نے پوچھا ماشاء اللہ جزاک اللہ، میں سمجھا کہ طنز کر رہا ہے کیونکہ اسی طنزیہ لوگوں کے فون ہی آتے ہیں میرے پاس اس طرح کے جو مسائل پوچھتے ہیں. کہہ رہا جزاک اللہ، بہت شکریہ آپ نے جواب دیا، اب ذرا اس کی کوئی دلیل بتا دیں. ٹھیک ہے، اس کی کوئی دلیل بتا دیں، کوئی حدیث، قرآن کی کوئی آیت بتا دیں اس پہ آپ. ایس ایم ایس پہ میں جواب دیتا نہیں ہوں، اور اب ظاہر ہے تفصیلی جواب کے لیے ایس ایم ایس کا فالتو ٹائم تو نہیں ہے ہمارے پاس، تو میں جیسے کو تیسا سمجھتے ہیں ایسے ہی جواب دیتا ہوں. تو میں نے اس کو جواب میں شارٹ جواب دیا، میں نے کہا کہ رکوع کے بعد جب آپ قومے میں کھڑے ہوتے ہیں، قومے میں جب آپ کھڑے ہوتے ہیں تو ہاتھ چھوڑ کے کھڑے ہونے چاہیے یا باندھ کے؟ اس نے کہا چھوڑ کے. میں نے کہا جزاک اللہ، بہت شکریہ، اس پر کوئی قرآن کی آیت کوئی حدیث پیش کر دیں تو بڑی نوازش ہوتی، اس پر قیامت آ جائے گی، کوئی دلیل نہیں پیش کی جا سکتی. ٹھیک ہے نا، تو یہ بھی ایک مسئلہ ہے، اس پر کوئی حدیث نہیں ہے. یہ جو ہم قومے کے بعد ہاتھ چھوڑتے ہیں نا، یہ تواتر عملی کی وجہ سے، عملی تواتر. صحابہ اکرام ہندوستان میں آئے،
اور تابعین ہندوستان میں آئے مجاہدین کی شکل میں، جب آئے تو علماء کرام بھی آئے، تو ان کو جیسے جیسے لوگوں نے نمازیں پڑھتے دیکھا جو غیر مسلم مسلمان ہوتے تھے، اسی نماز کو آج تک فالو کرتے ہوئے آ رہے ہیں. سمجھ رہے بات؟ تو یہ جو سینہ بسینہ ایک نماز چلتی آ رہی ہے نا لاکھ ہزار تقریباً 150 سال سے، یہ خود ایک بہت بڑی دلیل ہے. یہ اسپیکر تو بیٹھ رہا ہے، تو جنریٹر تو چل رہا ہے نا، پھر کیوں ایسا کر ہو رہا ہے؟ اچھا، تو یہ خود ایک بہت بڑی دلیل ہے. جو اس دلیل کو دلیل نہیں مانتا تو پھر وہ بتائے کہ رکوع میں جا کے ہاتھ چھوڑ کے کیوں کھڑا ہوتا ہے، وہ کوئی دلیل لے کر آؤ اس کی. تو یہ جو خواتین کی نماز اور مردوں کی نماز میں فرق ہے، یہ جہاں جہاں اسلام دنیا میں گیا ہے تو اسی کو مسلمان عورتوں نے صحابیات کو دیکھا، وہی نماز فالو کرتے ہوئے چلے آ رہے ہیں آج تک. اس پر کوئی حدیث نہ بھی ہو تو بھی یہ تواتر عملی سے ثابت ہے، جو سب سے طاقتور حدیث ہے. حدیث کی سب سے طاقتور قسم وہ ہے جو کتاب میں لکھی بنا ہو، سینہ بسینہ چلتی آ رہی ہو عمل کو دیکھ کے، یہ سب سے طاقتور قسم ہوتی ہے. یہی وجہ ہے کہ امام ابو حنیفہ کے نزدیک بھی عورت کے حکم میں سمٹ کے نماز پڑھے، کیونکہ انہوں نے اپنے زمانے میں تابعین کی خواتین کو دیکھا. امام مالک کا بھی یہ حکم ہے، حالانکہ امام مالک کوئی حدیث نہیں لے کر آئے اس پر، پھر بھی فتویٰ یہ دیا کہ عورت سمٹ کے نماز پڑھے گی. آپ مالکی مذہب کی جتنی کتابیں ہیں اس میں دیکھ لیں. امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کا بھی یہی مذہب ہے کہ عورت کو چاہیے کہ وہ سمٹ کے نماز پڑھے، حالانکہ امام احمد ابن حنبل نے اس پر کوئی حدیث پیش نہیں کی. یہاں تک کہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا بھی یہی مذہب ہے، جتنے شافعی ہیں جو شافعی مذہب پہ چلتے ہیں وہ اسی کو فالو کرتے ہیں کہ عورتیں سمٹ کے نماز پڑھیں. تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ جو بیچارے ہمیں تانا دیتے ہیں کہ تمہارے پاس حدیث نہیں ہے، لہذا تم اپنی خواتین کو جو سمٹ کے نماز پڑھنے کا حکم دیتے ہو تو بدعتی بن گئے، تو سب سے پہلے یہ بدعتی کہیں امام ابو حنیفہ کو، پھر یہ بدعتی کا تانا دیں امام مالک کو، پھر یہ بدعتی ہونے کا تانا دیں امام شافعی کو، پھر یہ بدعتی ہونے کا تانا دیں امام احمد ابن حنبل کو، اور ان کے جتنے فالوور ہیں، وہ جو بڑے بڑے علماء بھی ہیں جن میں بڑے بڑے علامے بھی ہیں، سب کو بدعتی کہیں. دیوبندیوں کا نمبر بہت بعد میں آئے گا، لیکن یہ لوگ سعودیہ میں امام احمد بن حنبل اور ان کے فالوورز کو بدعتی نہیں کہتے، کیونکہ وہاں سے مجھے غصہ آ رہا ہے، میں کیا کروں، کیونکہ میں بہت تنگ آ گیا ہوں یہ سن سن کے نا. آج فلاں نے کسی کو چھیڑ دیا، آج فلاں نے کسی کو چھیڑ دیا، آج فلاں نے کسی کو چھیڑ دیا، آج فلاں کی نماز غلط قرار دے دی، آج فلاں کو کہہ دیا فتویٰ لگا دیا تمہاری حدیث کے خلاف ہے، آج فلاں پہ فتویٰ لگا دیا تمہاری نماز نہیں ہوتی حدیث کے خلاف ہے. دھڑے بندیاں جو نبی نے جس دھڑے بندیوں سے روکا ہے اس کے ٹھیکیدار بنے ہوئے ہیں، اور نام قرآن و حدیث کا استعمال کیا جا رہا ہے. تو جب بدعتی کہنا ہے تو دیوبندیوں کا نمبر بعد میں آئے گا، عرب کے وہ علماء جو آج سے پہلے گزر چکے ہیں. ہمیں آئیے نا، امام احمد بن حنبل اور ان کے متبعین ان میں سب سے پہلے ہیں، ان کے خلاف کتاب لکھو تاکہ سعودی عرب سے پیٹرول کے پیسے بند ہو جائیں. یہ کام کبھی بھی نہیں کریں گے یہ لوگ. ہمیں چیلنج کریں گے مناظرے کے، ہماری نماز کو کہیں گے خلاف سنت، ہماری نماز کے بارے میں کہیں گے کہ تمہارے پاس کوئی دلیل نہیں ہے، ہماری 20 رکعت تراوی کو بدعت کہیں گے، حرمین کی 20 رکعت تراوی کو کوئی ایک تحریر وہاں جا کے لکھو کہ یہ بدعت ہے، یہ دم نہیں ہے، خم نہیں ہے اس کا. یہاں میں نے خود پمفلٹ پڑھے کہ 20 رکعت تراوی بدعت ہے، مگر مکہ میں آپ کو کوئی ایسا پمفلٹ نہیں ملے گا جو کسی ہمارے اہل حدیث بھائی نے شائع کیا ہو کہ 20 رکعت تراوی بدعت ہے. نہیں ملے گا. کیوں؟ وہاں سے پیٹرول کے پیسے کیا ہو جائیں گے؟ بند ہو جائیں گے. یہ فرقواریت کی ایک لعنت ہے جو قرآن و حدیث کے نام پہ پھیلائی جا رہی ہے. میں بار بار بتا دوں کہ میں خود اہل حدیث کو دو حصوں میں ڈیوائیڈ کرتا ہوں. ایک ہے جو اپنے کام سے کام رکھتے ہیں، چھیڑ چھاڑ نہیں کرتے، وہ ہم ان کو برا بھلا ہم نہیں کہتے. ٹھیک ہے، فروعی مسائل میں اختلاف ہے تو چلو تم 8 پڑھ لو، ہم 20 پڑھ لے، چلتا ہے جانے. جہاں اور بہت ساری چیزیں ادھر ادھر جا رہی ہیں تو تھوڑا سا اور پڑھ تو رہے نا. میں ان کے خلاف بول رہا ہوں جو چھیڑتے ہیں. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ یہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ عام لوگوں کو جا کے آپ کہیں چھیڑ چھاڑنا شروع کر دیں تو جو چھیڑ رہا ہے نا اس کو پھر چھیڑیں آپ. جو وہ اگر بیٹری کا چھٹکا لگاتا ہے ایسوں کا علاج پھر ایسے صحیح ہو. اتنا فتنہ، امت زنا میں مبتلا ہے، شراب پی رہے ہیں نوجوان لوگ،
ایک بندہ تبلیغی بیچارہ چار مہینے لگا کے آتا ہے، زنا سے توبہ کی توفیق مل جاتی ہے اس کو، شراب چھوڑ دیتا ہے اور کیا نام ہے بڑی بڑی برائیاں چھوڑ دیتا ہے۔ کتنے ہیں ایسے نوجوان، وہ لگا کر آئے تو ان کو ٹکر گئے، کہا تم نے کیا سیکھنے گئے تھے؟ کہ دین سیکھنے گئے تھے، نماز سیکھنے گئے تھے؟ جی نماز۔ تم نے یہ بات سنی ہے چار مہینے میں کہ یہ دین جو ہے نا اللہ کے احکام کو نبی کے طریقے پہ پورے کرنا ہے؟ کہتے ہیں ہاں جی ہم نے تو چار مہینے میں یہی سیکھا ہے اللہ کے احکام کو نبی کے طریقے پر۔ تو جی اللہ کے احکام میں سب سے پہلے تو نماز ہے یا نہیں؟ جی بالکل ہے، تو وہ تو نبی کے طریقے پہ پڑھ لو، وہ تو پڑھتے نہیں ہو، تو باقی کیا کرو گے؟ کہہ رہے بھائی کیا مطلب، میں کیا نبی کے طریقے پہ نہیں، میں کیا شیطان کے طریقے پہ پڑھ رہا ہوں؟ تو بتائیں گے نماز میں دیکھو بخاری کو مانتے ہو نہیں مانتے، اس بیچارے کو نہیں پتا ہو تو جاؤ اپنے علماء سے پوچھو قرآن کے بعد سب سے صحیح ترین کتاب کون سی ہے، بخاری ہے یا نہیں؟ تو وہ پوچھ کے آتے ہیں ہاں جی سب بخاری کو مانو، بخاری میں لکھا ہے کہ اللہ کے نبی نے رکوع میں جاتے ہوئے کان تک کانوں تک ہاتھ اٹھایا ہے، نبی کا تو یہ طریقہ اور بھائی عبد الوہاب صاحب کا طریقہ اس کے خلاف ہے۔ اب نبی ہیں اور ایک طرف حاجی عبد الوہاب صاحب دامن برکاتہم، ایک طرف نبی ہیں ایک طرف مولانا طارق جمیل صاحب ہیں، ایک طرف نبی ہیں ایک طرف امام ابو حنیفہ، سب کو ایک طرف کر دیا ایک سائڈ پہ لگا دیا سب کو، کتنے بیچارے وقت لگا کر آئے اور پھر اس اختلاف کی آگ میں جھلس گئے تھے، پھر نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے، اتنا ان پہ وسوسے مشتبہ ہو گئی کہ بھائی نماز ہی جب صحیح نہیں ہے تو باقی کیا تبلیغ صحیح ہوگی، فضائل اعمال کا نمبر تو بہت بعد میں آئے گا، پھر نماز ہی صحیح نہیں ہے، پھر ایک کتاب فضائل اعمال کے خلاف لا کے پکڑا دی۔ تو پھر ایک تخریبی کام، کوئی پازیٹو کام نہ کرنا، تخریبی کام کرنا۔ تو رف الدین کی جو بات ہے نا وہ بھی میرے سامنے آ کے بٹھاؤ نا، میں رف الدین کی بات کرتا ہوں، نہیں آئیں گے، زہر کا پیالہ پی لیتے ہیں، کسی مولوی کے سامنے بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہوتے۔ رف الدین کی بات بھی یاد رکھیں، یہ جو ہم امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ حدیث لے کر آئے ہیں صحیح بخاری میں، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے کہ نبی نے رکوع میں جاتے ہوئے کانوں تک ہاتھ اٹھایا ہے اور رکوع سے اٹھتے ہوئے بھی ہاتھ اٹھایا ہے، تو ہم اس کے منکر نہیں ہیں کہ نبی نے ایسا نہیں کیا، بات یہ ہے کہ کیا موت تک نبی نے ایسی نماز پڑھی ہے یا اس طرح سے پڑھنا چھوڑ دی تھی۔ ہمارا دعویٰ یہ ہے کہ موت تک نبی نے ایسے نماز نہیں پڑھی، رفع الیدین کے عمل میں نبی نے مختلف وقتوں میں مختلف سنت ادا کی ہے، کیونکہ سنن نسائی کی حدیث ہے جس کی سند بالکل صحیح ہے، اور اتنی صحیح سند ہے جس کو اہل حدیث عالم ناصر الدین البانی رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے عالم گزرے ہیں، انہوں نے بھی اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے، اور اس حدیث میں آتا ہے کہ نبی نے سجدے میں جاتے ہوئے بھی رفع الیدین کیا ہے اور دو سجدوں کے درمیان بھی رفع الیدین کیا ہے۔ تو سوال پیدا ہوتا ہے وہ بھی تو صحیح حدیث سے ثابت ہو گیا نا، وہ کیوں نہیں کرتے؟ سمجھ میں آ رہی ہے بات، وہ کیوں نہیں کرتے؟ وہ اس لیے نہیں کرتے کہ امام نسائی نے اگلا پہلے یہ باب باندھا، آگے لکھا ہے باب الترک، ترک رفع الیدین فی ذلک، اس موقع پر رفع الیدین کا ترک کرنا، اگلی حدیث نقل کی ہے جس میں یہ ہے کہ رکوع میں جاتے ہوئے کیا، رکوع سے اٹھتے ہوئے نہیں کیا، پتا چلا کہ امام نسائی جیسے محدث کہہ رہے ہیں کہ وہ عمل نبی نے ترک کر دیا تھا، منسوخ ہے، حالانکہ منسوخ ہونے کی کوئی دلیل نہیں، صرف عمل کو دلیل بنایا جا رہا ہے اس کے منسوخ ہونے کی، کہ بھئی اس کا مطلب ہے کہ پہلے زیادہ تھا بعد میں رفع الیدین میں کمی آئی ہے۔ اسی طرح بخاری کی حدیث اور موطا امام مالک کی حدیث پھر یہ بھی ہے، خود عبداللہ بن عمر سے، جن عبداللہ بن عمر سے یہ منقول ہے نا کہ رکوع میں جاتے ہوئے کیا، رکوع سے اٹھتے ہوئے کیا، انہی سے یہ ہے کہ رکوع میں جاتے ہوئے کا ذکر ہے، اٹھتے ہوئے کا ذکر نہیں ہے، اس سے پتا چل رہا ہے کہ مزید کمی آ گئی تھی۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اور عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ترمیزی میں ہے، منقول ہے کہ کیا میں تمہیں ایسے نماز پڑھ کے نہ بتاؤں جیسے نبی نے نماز پڑھی، الا اصلی بکم صلاۃ رسول اللہ، اس میں آتا ہے فصلی، آپ نے نماز پڑھی سوائے تکبیر تحریمہ کے رفع الیدین نہیں کیا۔ اہل حدیث حضرات کے عوام کی عادت ہے، میں علماء کا نام نہیں لے رہا ادب کی وجہ سے، کہ یہ جیسے ہی کوئی حدیث ان کے خلاف ہوگی فوراً کہہ دیں گے ضعیف، فوراً کہہ دیں گے ضعیف۔ تو ترمیزی کی یہ حدیث ضعیف نہیں ہے، اس کو امام ترمیزی نے حسن کہا ہے،
سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اور عرب کے ایک بہت بڑے عالم ہیں شیخ احمد شاکر، انہوں نے بھی اس حدیث کو صحیح کہا ہے، اور غیر مقلد کے بہت بڑے عالم علامہ ناصر الدین البانی، انہوں نے بھی اس حدیث کو صحیح کہا ہے. تو یہ اپنوں کی بھی نہیں مان رہے، غیروں کے بھی نہیں مان رہے. اور دوسری بات یہ کہ اس پر پوری امت کا اتفاق ہے، کسی حدیث کو عمل سے اگر مل جائے نا تقویت، تو وہ ضعیف ہونے کے باوجود صحیح ہو جاتی ہے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جتنے شاگرد تھے، مصنف ابن ابی شیبہ میں ہیں کہ عبداللہ بن مسعود کے جتنے شاگرد تھے ہزاروں، کوئی بھی رفع الیدین سے نماز نہیں پڑھتا تھا، سارے رفع الیدین کے بغیر نماز پڑھتے تھے. کانا اصحاب علی وابن مسعود لا يرفعون ایدیہم فی الصلاۃ، کہ عبداللہ بن حضرت علی کے شاگرد جتنے بھی تھے کوفہ میں، اور حضرت عبداللہ کے شاگرد جتنے بھی تھے کوفہ میں، سارے رفع الیدین کے بغیر نماز پڑھتے تھے. تو اتنے سارے لوگوں کا یہاں تک لکھا گیا ہے کہ کوفہ میں کوئی ایک بھی رفع الیدین کرنے والا نہیں تھا. تو یہ نہ کرنا اس کی دلیل ہے کہ نبی نے آخر عمر میں یہ رفع الیدین ترک کر دیا ہوگا، ورنہ اتنے سارا کوفہ اس پہ جمع نہیں ہو سکتا. تو فوراً جب آپ کوفہ کی بات کریں گے تو یہ فوراً کوفہ پہ فتوے لگائیں گے، کوفہ تو فتنوں کی جگہ ہے، کوفہ تو ایسا ہے، کوفہ تو ویسا ہے. تو میں تھوڑا سا کوفہ پہ روشنی ڈال دوں، اگرچہ جنریٹر بھی ڈھیلا ہو رہا ہے، روشنی ڈالنا مشکل ہے. یہ جو کوفہ ہے نا، کوفہ جہاں کے امام ابو حنیفہ تھے، یہ کوفہ وہ علمی جگہ تھی جہاں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ہجرت کر کے اس کو حضرت علی نے دارالخلافہ بنایا تھا. اور جب حضرت علی کوفہ کی طرف تشریف لے گئے ہیں، حضرت عمر نے اپنے دور خلافت میں حضرت عبداللہ بن مسعود کو کوفہ روانہ کیا تھا، اور کوفہ وہ شہر ہے جس کو حضرت عمر نے باقاعدہ آباد کیا ہے. حکومت جب کسی شہر کو، ایک شہر ہوتی ہے حکومت بناتی ہے، ایک اسلام آباد حکومت نے بنایا نا، دیکھو کیسا زبردست ہے، ٹھیک ہے نا، جیسی حکومت نے بنایا اس قسم کا زبردست ہے. تو حضرت عمر نے کوفہ کو باقاعدہ آباد کیا تھا، اور کوفہ میں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا اور فرمایا کہ میں ایسی شخصیت تمہارے پاس بھیج رہا ہوں کہ میں اپنی ذات پر تم کو ترجیح دے رہا ہوں، یعنی میں ان کا زیادہ محتاج تھا کہ یہ میرے پاس رہتے. نبی کے ساتھ ایسے رہا کرتے تھے جیسے کوئی آپ کے گھر کے فرد ہوں، نبی کے گھر کے فرد. تو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب کوفہ گئے ہیں، وہاں علم کی اشاعت کی، ان کو لوگوں نے نمازیں پڑھتے ہوئے دیکھا، ان کو لوگوں نے فتوے دیتے ہوئے دیکھا. ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ کے پاس ایک شخص آیا، کوئی مسئلہ پوچھا، ابو موسیٰ اشعری نے جواب دیا، وہ جواب غلط تھا. تو وہ شخص گیا عبداللہ بن مسعود کے پاس، عبداللہ بن مسعود نے اس کے خلاف جواب دیا. تو حضرت ابو موسیٰ اشعری کو بلایا کہ بھئی آپ کچھ اور جواب دے رہے ہیں، یہ کچھ اور جواب دے رہے ہیں. ابو موسیٰ اشعری نے جب عبداللہ بن مسعود کا جواب سنا اور تو فرمایا کہ لا تسألونی ما دام فیکم ھذا الحبر، کہ مجھ سے اس وقت تک سوال نہ پوچھا کرو جب تک یہ علامہ تمہارے درمیان موجود ہے. جب یہ صاحب علم موجود ہیں تو مجھ سے کیوں پوچھتے ہو؟ صحابہ حضرت عبداللہ بن مسعود کی فضیلت کا اعتراف کیا کرتے تھے. یہ لوگ فوراً اس پر ایک اشکال کرتے ہیں کہ عبداللہ بن مسعود سے ایک حدیث منقول ہے کہ وہ گھٹنوں کے درمیان ہاتھ رکھ کے رکوع کیا کرتے تھے. تو ان کو جب یہ نہیں پتا چلا کہ بھئی گھٹنے پکڑ کے نماز پڑھنی چاہیے، تو ممکن ہے یہ بھی بھول گئے ہوں کہ رفع الیدین کرنا بھی بھول گئے. تو یاد رکھو، عبداللہ بن مسعود سے یہ امید نہیں ہے کہ ان بیچاروں کو یہی نہیں پتا چلا کہ گھٹنے پکڑ کے نماز پڑھنی چاہیے یا اس کے گھٹنوں کے درمیان میں. عبداللہ بن مسعود گھٹنوں کے درمیان میں ہاتھ رکھ کے جو نماز پڑھتے تھے، اس کی وجہ صرف اور صرف یہی ہو سکتی ہے کہ انہوں نے نبی کو ایسا کرتے ہوئے دیکھا، انہوں نے دیکھا کہ باقی تمام لوگ گھٹنوں پہ ہاتھ رکھ کے نماز پڑھ رہے ہیں، تو نبی کی جو یہ والی سنت ہے نا گھٹنوں کے درمیان ہاتھ رکھ کے نماز پڑھنے والی، وہ کہیں بالکل متروک نہ ہو جائے. ورنہ یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ گھٹنوں پہ ہاتھ رکھ کے نماز پڑھنے والی نماز سے غافل تھے. یہی وجہ ہے کہ آپ کے شاگرد جو تھے نا، علقمہ اور اسود، وہ گھٹنوں پہ ہاتھ رکھ کے نماز پڑھتے تھے، عبداللہ بن مسعود انہیں تنبیہ نہیں کرتے تھے. لیکن آپ کے جتنے شاگرد ہیں وہ رفع الیدین کے بغیر نماز پڑھتے تھے سارے کے سارے. تو اگر رفع الیدین کرنا سنت ہوتا عبداللہ بن مسعود کی نظر میں، تو یقیناً ان کو ٹوکتے کہ کیوں کر رہے ہو. پورا اہل کوفہ ابن مسعود کی اتباع میں ایک بھی ہے کوفہ میں ایسا نہیں ہے جو رفع الیدین کے ساتھ نماز پڑھتا ہو. تو یہ تابعین کا مبارک دور تھا، صحابہ کا مبارک دور تھا، یہ کیسے سب نے ترک کر دیا. اور پھر بڑی بات یہ ہے کہ یہ کوفہ وہ جگہ تھی. ایک صاحب میرے پاس آئے تھے نوجوان، وہ کہنے لگا آپ کا جو فقہ حنفی ہے نا سارا کوفہ سے آیا، آپ کی نمازیں کوفہ سے آئی ہیں، ہماری مکہ مدینے سے آئی ہیں. تو یہ کوفہ تو ویسے ہی غلط ہے، بالکل فتنوں کی جگہ ہے. اور یہ میں نے کہا اچھا،
پہلی بات تو یہ کہ یہ جو آپ قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں نا، سات مشہور قراء ہیں جنہوں نے قرآن کی تلاوت کی ہے، تو پوری دنیا میں جو سب سے مشہور قاری ہوئے ہیں نا، جن کی قراءت سب سے مشہور ہے، وہ کوفہ کے ہیں. امت نے کوفہ کے قاری کو فالو کیا ہے، مکہ اور مدینہ کے قاری کو فالو نہیں کیا. کچھ وجہ ہوگی، میں مکہ مدینہ کی خدا نخواستہ فضیلت کا انکار نہیں کر رہا. وہاں علم جب دار الخلافہ بن گیا نا، تو علم کا چرچا بہت زیادہ تھا. دوسری بات، قرآن کے بعد حدیث کا مقام آتا ہے. کس کا مقام آتا ہے؟ تو حدیثیں، امام بخاری کا مقام سب سے زیادہ سمجھا جاتا ہے نا حدیث میں. امام بخاری فرماتے ہیں کہ میں اتنی مرتبہ حدیث سیکھنے کے لیے، حدیث حاصل کرنے کے لیے مکہ گیا، اتنی مرتبہ مدینہ گیا، اتنی مرتبہ دمشق گیا، اتنی اتنی مرتبہ فلاں فلاں جگہ گیا، مصر گیا، لیکن کوفہ کتنی مرتبہ گیا لا احصی، میں شمار نہیں کر سکتا. تو کیا وہاں معاذ اللہ نقل کفر کفر نباشت جلیبیاں بٹ رہی تھیں، کوفہ میں گول گپے تقسیم ہو رہے تھے؟ امام بخاری کوفہ اتنی دفعہ گئے ہیں حدیث سیکھنے کے لیے کہ فرماتے ہیں کہ میں شمار نہیں کر سکتا. اس سے پتہ چلتا ہے کہ کتنے بڑے بڑے محدثین تھے کوفہ میں. تو وہ محدثین بھی رفع الیدین کے بغیر پڑھ رہے ہیں، قاری بھی رفع الیدین کے بغیر پڑھ رہے ہیں، اور یہ سارے حضرات رفع الیدین کے بغیر کیوں پڑھ رہے ہیں؟ اس سے امام ابو حنیفہ نے استدلال کیا کہ نبی کی آخری نماز رفع الیدین کے بغیر والی ہوگی، ورنہ یہ ترک نہیں کر سکتے تھے. دوسری طرف آ جائیں مدینہ کی طرف. مدینہ کے سب سے بڑے علامے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے مدینہ میں کسی کو رفع الیدین کرنے والا نہیں پایا. اسی وجہ سے امام مالک موطا میں رفع الیدین کی حدیث تو لائے ہیں، مگر امام مالک کے ہاں جو مفتا بھی قول ہے، امام مالک کی سب سے مشہور روایت ہوتی ہے جو ابو القاسم کی، جو ان کے خاص شاگرد ہیں، اگرچہ امام مالک سے رفع الیدین کرنے والی بھی ہے، لیکن جو مشہور جو ان کے راوی ہیں نا، وہ یہ کہتے ہیں، جو مشہور روایت ہے امام صاحب سے جس پر مالکیوں کے یہاں فتویٰ دیا جاتا ہے، وہ یہ ہے کہ رکوع میں جاتے ہوئے بھی رفع الیدین نہیں کرنا، رکوع سے اٹھتے ہوئے بھی رفع الیدین نہیں کرنا. حالانکہ حدیث لے کر آئے ہیں عبداللہ بن عمر والی کے کیا ہے، لیکن دلیل کیا کہ اہل مدینہ نے اس کو ترک کیا. تو اہل مدینہ نبی کی آخری نماز دیکھی تھی. تو اس لیے میرے بھائی یہ باتیں جو ہے نا، اور بھی بڑی تفصیلات ہیں، میں زیادہ نہیں جاؤں گا، اس میں بہت گہرائی ہے، بہت تفصیلات ہیں، بحث مباحثے ہیں. تو جو کر رہا ہے کرنے دو، نہیں کر رہا اسے چھیڑو نہیں، وہ بھی کسی کی عالم کی اتباع میں یہ کام کر رہا ہے. تو دیکھو اللہ تعالیٰ نے امت کو دو حصوں میں ڈیوائیڈ کیا ہے، ایک جاننے والے اور ایک نہ جاننے والے. تبلیغ والے کسی بھی عامی سے مسئلہ جا کے پوچھو، وہ فوراً کہے گا کہ بھائی ایک ہوتا ہے فضائل کا علم اور ایک ہوتا ہے مسائل کا علم. فضائل کا علم تو ان حلقوں میں، مسائل کا علم کہاں سے، کس سے؟ علماء سے. وہ یہ نہیں کہتے مسائل کا علم قرآن و حدیث سے، یہ نہیں کہتے. اس لیے ان کو پتا ہے کہ قرآن و حدیث ہمارا کام نہیں ہے، کیونکہ ہم نے 8-10 سال مدرسوں میں نہیں لگائے. اور ان بیچاروں کے پاس کوئی چلا جائے تو کہتے ہیں نہیں قرآن حدیث. ایک صاحب آ گئے پچھلے رمضان میں، بڑی گرمی تھی روزے میں، تقریباً 4 بجے کا وقت تھا، تو وہ لال کپڑے ان کے، بڑی سی داڑھی ماشاءاللہ، تو ہمارے ایک دوست ان کو لے کر آئے اور کہنے لگے کہ مفتی صاحب یہ اہل حدیث مسلک کے مفتی ہیں، کئی لوگوں کو فتوے دے چکے ہیں کہ طلاقوں کے نا، کہ کئی لوگوں نے بیویوں کو 3 طلاقیں دی ہوئی، انہوں نے فتویٰ دیا کہ نہیں ہوئی. کہہ رہے مجھے ٹکر گئے، میں نے ان کو کہا کہ ایسا نہیں ہے، یہ تو ہو جاتی ہے. تو انہوں نے کہا کہ کوئی بھی مفتی لے آؤ میرے سامنے، میں ثابت کر کے دکھاؤں گا کہ یہ طلاق ہو جاتی ہے حدیث کی روشنی میں. میں بیٹھا ہوا، مجھے رات کو تراویح بھی پڑھانی ہوتی تھی، 4 بجے کا وقت، گرمی میں آپ کو بتایا کہ روزہ ٹھیک ٹھاک لگ رہا ہوتا ہے، اور پھر اس قسم کی کوئی چیز سامنے آ جائے تو اور زیادہ لگنا شروع ہو جاتا ہے. تو میں نے ان صاحب سے کہا جو لے کر آئے تھے ان کو، کہ بھائی ان بزرگ کو رخصت کر دیں، میرے پاس ٹائم نہیں ہے، جہاں دنیا میں اور بہت سے غلط کام ہو رہے ہیں، 2-4 اور ہونے کو، میں نے کوئی ٹھیک تھوڑی لیا ہوا ہے مجھے تراویح سنانی. اب وہ جو لڑکا تھا نا نوجوان، وہ کہنے لگا مولوی صاحب اس نے بڑے چیلنج دیے تھے، میں چیلنج کی لاج رکھ لیں، میں نے بھی بڑے دے دیے تھے. کہہ دیے تھے جی ہمارے مفتی صاحب ایسے، تو حالانکہ میں کچھ بھی نہیں ہوں. وہ ہے نا اندھوں میں کانا راجا، اندھوں میں کانا راجا والی بات. میں خدا نخواستہ کسی کی توہین مقصد نہیں ہے،
توہین مقصد نہیں. دیکھو جب علم نہیں ہے تو اعتراف کرو گے نہیں ہے. ہم بھی کتنے دن میں لوگ مجھ سے مسائل پوچھتے ہیں, آدھوں کے جواب دیتا ہوں, آدھوں کے بارے میں کہتا ہوں مجھے معلوم نہیں ہے, تحقیق کر کے بتاؤں, یا تو بڑوں سے پوچھتا ہوں یا کتابوں میں کنگھالتا ہوں بتا دیتا ہوں. لیکن ایک آدمی جس کو علم کامل نہیں ہے, ایک تو وہ غلط بات کرے اور پھر ڈھٹائی کے ساتھ سارے علماء کو غلط کہے, امام ابو حنیفہ کو بھی غلط کہہ رہا ہے, امام شافعی کو بھی غلط, اتنے بڑے بڑے علاموں کو غلط کہہ رہا ہے وہ, یہ پھر اس سے ایمان سلب ہونے کا خطرہ ہوتا ہے, ایمان سلب ہونے کا خطرہ ہوتا ہے. میں نے کتنے لوگ قادیانی ہوتے ہوئے دیکھے ہیں, جب علماء کے خلاف بولنا شروع ہوئے تو پھر قادیانی ہو گئے, کوئی منکر حدیث بن گیا, کوئی جناب جماعت المسلمین میں جا کے سب کو گمراہ کہنا شروع کر دیا, پھر ساری زندگی جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ مثبت کاموں میں اس کو ڈالتا ہی نہیں ہے, ساری زندگی منفی کاموں میں لگ جاتا ہے. تو اب وہ کہنے لگے نہیں اس کو آپ پلیز, اس کو جو ہے نا میں نے چیلنج دے دیا تھا, اب چیلنج وہ چیلنج کھیل رہے ہیں, میں درمیان میں کس رہا ہوں. تو میں نے کہا بھائی میرے پاس تو ابھی کتابیں بھی نہیں رکھی ہیں اور مجھے منزل سنانی ہے, اس طرح کے بہت لوگ ہیں, کوئی کر ان کو نہیں پتا تھا مولوی صاحب بھی ہیں نا, ورنہ وہ آتے ہی نہیں. جب اس دوست نے بہت زیادہ اصرار کیا تو میں نے کہا چلیں آ جائیں سن تو لوں کیا کہہ رہے ہیں. اوپر لے جا کے بٹھایا, میں نے کہا جی فرمائیے. تو انہوں نے کہا وہ حدیث میں آتا ہے کہ عن ابن عباس رضی اللہ عنہما کان الطلاق الثلاث علی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تحسب واحدۃ, نبی کے دور میں تین طلاقیں ایک سمجھی جاتی تھی, اور یہاں تک کہ حضرت عمر کا دور خلافت آیا تو آپ نے اس کو نافذ کر دیا. میں نے کہا بھائی ماشاءاللہ اس حدیث کا یہی مطلب ہے کہ ایک مجلس کی تین ایک سمجھی جاتی تھی. نمبر دو, سمجھتا کون تھا, کیا نبی بھی سمجھتے تھے؟ کیونکہ بالکل اسی طرح کی حدیث ہے, حضرت جابر فرماتے ہیں کہ ہم نبی کے دور میں بھی موتا کرتے تھے, ابو بکر کے دور میں بھی موتا کرتے تھے, جب حضرت عمر کا دور آیا حضرت عمر نے پابندی لگا دی. میں نے جس کا موتا بھی حلال ہے کیونکہ نبی کے دور میں بھی ہوتا رہا, ابو بکر کے دور میں بھی ہوتا رہا. کہہ رہے نہیں وہ کہاں سے حلال ہو گیا, اس کے تو حرام ہونے کی دلیل ہے. میں نے کہا دلیل ہے, اس کے باوجود حدیث ہے, اس حدیث کا کیا جواب ہے؟ ظاہر ہے نبی کے دور میں اگر موتا ہوتا رہا ہے تو نبی سے پوچھ کے تھوڑی ہوتا رہا ہے, بعض لوگوں نے کیا ہوگا. ابو بکر کے دور میں ہوتا رہا ہے تو یہ کہاں کہ سارے صحابہ کرتے رہے, جن صحابہ کو یہ علم نہیں تھا کہ متا حرام ہے وہ کرتے رہے, اور حضرت عمر نے جو پابندی لگائی تو اپنی طرف سے نہیں بلکہ وہی پابندی جو نبی کے حکم کے مطابق لگائی ہے پابندی. تو اسی طرح نبی کے دور میں بھی تین ایک سمجھی جاتی تھی, تو زمانہ جاہلیت میں چونکہ تین طلاقوں کو ایک سمجھا جاتا تھا اس لیے بہت سے صحابہ کو یہ علم نہیں تھا کہ تین طلاقیں اب تین ہوں گی اور نکاح نہیں ہو سکتا, بہت سو تو وہ سمجھتے رہے, ابو بکر کے دور میں بھی بات سمجھتے رہے. حضرت عمر نے قانون بنا دیا کہ بھئی یہ تمہارا سمجھنا غلط ہے, قرآن نے واضح فیصلہ کیا طلاق مرتان, طلاقوں کے دو مرتبہ ہیں, دو مرتبہ کے بعد تمہیں رجوع حق ہے. فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِن بَعْدُ حَتَّى تَنكِحَ زَوْجًا غَيْرَهُ, قرآن کے صاف الفاظ ہیں, اگر تیسری طلاق دے دی تو اب حلال شرعیہ کے بغیر حلال نہیں. اس میں قرآن نے قید نہیں لگائی کہ اسی مجلس میں دی ہو یا اگلی مجلس میں دی ہو یا ایک مہینے بعد دی. تو حضرت عمر نے قرآن کے فیصلے کے مطابق پابندی لگائی ہے, یہی وجہ ہے کہ حضرت عمر کے اس فیصلے پر کسی صحابی نے اعتراض نہیں کیا. تو میں نے کہا دوسری بات یہ, اس میں یہ کہیں نہیں لکھا کہ ایک مجلس کی تین ایک سمجھی جاتی تھی, علل اطلاق تین مہینوں کی تین بھی ایک سمجھی جاتی تھی. تو کہنے لگے نہیں یہ مطلب نہیں ہے وہی مطلب. میں نے کہا اچھا چلو اس حدیث کو بیان کرنے والے کون ہیں؟ عبداللہ بن عباس. اس نے کہا ہاں جی. میں نے کہا عبداللہ بن عباس کا خود فتویٰ کیا ہے اور نبی کے انتقال کے بعد کیا فتویٰ ہے عبداللہ بن, وہ دیکھ لیتے. تو وہ میں نے ابو داؤد ہی میں نکالا, میرے پاس ایک ہی حدیث کی کتاب رکھی ہوئی تھی ابو داؤد, اتفاق ہے اسی میں ہی تھا وہ فتویٰ, ٹھیک ہے نا. میں نے نکال کے دکھایا, اس کی سند بھی بالکل ایسی ہے جیسے بخاری کی, بخاری اور مسلم کے راوی ہیں اس کے سارے. تو اس میں لکھا ہوا تھا عبداللہ بن عباس کے پاس ایک شخص آیا اور کہنے لگا کہ میرے چچا نے اپنی بیوی کو تین طلاقیں دی ہیں اور اب وہ نادم ہے. تو عبداللہ بن عباس نے فرمایا ان عمک, فرمایا کہ یرکب احدہم الاحموق, تم میں سے ایک شخص حماقت پہ سوار ہوتا ہے, حماقت پہ سوار ہوتا ہے اور پھر بیوی کو تین طلاقیں دے دیتا ہے. اس کے بعد ابن عباس کے پاس آ کے کہتا ہے یبن عباس یبن عباس, اے ابن عباس اے ابن عباس کچھ تو کرو. فرمایا انک لم تتق اللہ فلم یجعل لک مخرجا, ان عمک عصی اللہ فلم یجعل لک مخرجا, تیرے چچا نے خدا کی نافرمانی کی ہے, اب لہذا تیرے چچا کے لیے خدا نے مصیبت سے نکلنے کا راستہ نہیں چھوڑا.
میں نے کہا حضرت عمر کا قانون ہوتا نا تو ابن عباس کہتے اللہ نے تو چھوڑا تھا مگر کیونکہ گورنمنٹ کی طرف سے پابندی لگی ہوئی ہے کہ اس لیے راستہ نہیں. تو انہوں نے دلیل دی قرآن سے آیت پیش کی کہ اللہ نے اب مصیبت سے نکلنے کا راستہ نہیں چھوڑا. اب وہ بیٹھے ہوئے ہیں وہ کہنے لگے نہیں آپ مجھے یہ بتائیں کہ جو اقامت آپ ڈبل ڈبل پڑھتے ہیں اشہد اللہ الہ الا اللہ اشہد اللہ یہ تو حدیث میں تو اشہد اللہ الہ الا اللہ اشہد اللہ ایک ایک دفعہ ہے. میں نے کہا پہلے اس کا تو جواب دیں آپ. کہنے لگے میں انشاءاللہ بتاؤں گا. چار سال تو ہو گئے اب تک تو بتا نہیں سکے تو چپ اور موضوع گھما دیا اقامت پہ آ گئے. میں نے کہا اقامت پہ بات کریں گے کسی وقت, میرے پاس ٹائم نہیں ہے, طلاق کا مسئلہ تو اس سے زیادہ اہم ہے. تو وہ چپ چاپ بالکل چلا گیا آرام سے. اور مجھے پھر کسی نے بتایا کہ اس نے اتنوں کی بیویوں کو حلال کیا ہے نا, تین طلاقیں جنہوں نے دی, اور اس کو یہ فتوے تک کا علم نہیں تھا کہ عبداللہ بن عباس کا اپنا فتویٰ اس بارے میں کیا ہے. تو اس لیے میرے بھائی آپ نے تقلید تو کرنی ہے, اگر ابو حنیفہ کی نہیں کرو گے تو ان جاہل مولویوں کی کرنی پڑے گی, پھر ان جاہل مولویوں کی کرنی پڑے گی. آپ کو ابو حنیفہ سمجھ میں نہیں آتے, شافی کی امام شافی کی کر لو, احمد بن حنبل کی کر لو, امام مالک کی کر لو, کچھ نہیں سمجھ میں آتا اور کسی مجتہد کی کر لو. لیکن کرو مجتہد کی, اور وہ مجتہد تو آج سے پہلے گزر چکے ہیں. آج کے مجتہد کی تقلید نہیں کرو کیونکہ ان میں گمراہی کا خطرہ زیادہ ہے. عبداللہ بن مسعود کا قول ہے من کان منکم مستنن فلیستنی بمن قد مات فان الحی لا یؤمن من الفتنہ. فرمایا جو تم میں پیروی کرنا چاہتا ہے تو پچھلوں کی پیروی کرے جو گزر چکے ہیں پچھلے زمانوں میں, موجودہ دور کے لوگوں کی پیروی نہ کرے, اس لیے کہ موجودہ دور کے لوگوں پر فتنے کا اندیشہ زیادہ ہے. آج شہوت پرستی کا دور ہے. آج ایک مفتی قرآن و حدیث کا لیبل لگا کے پتہ نہیں کہ یہ غامدی کو دیکھو نا کیا بکواسات کر رہے ٹی وی میں آ کے, یہ دیکھو کیا بکواس, داڑھی تک کا انکار کر دیا, موسیقی حلال کر دی, اور عورت کا پردہ نہیں ہے, اور یہ نہیں ہے اور وہ نہیں ہے, پتہ نہیں کیا کچھ. ایوب خان نے آئلی قوانین جو بنوائے ہیں نا, یہ قرآن حدیث کی روشنی میں بنوائے ہیں سارے. یہ جو 63-61 کا آئین ہے نا پاکستان کے, جو آئلی قوانین ہیں, اس میں جب پاکستان کے علماء سے رابطہ کیا طلاق کے مسائل اور شادی, دوسری شادی, تیسری شادی, تو اس کو سمجھ میں نہیں آئے گا, یہ تو بڑا بالکل عجیب سا ہو جائے گا. ہے بھائی اس نے کہی تو سیٹنگ صحیح نہیں بیٹھ رہی. اب آئین پاکستان کا کیا ہے کہ قرآن و سنت کے مخالف کوئی قانون نہیں بنے گا. تو اس نے کہا قرآن و سنت ہے نا اس میں, تو ابو حنیفہ شافی وافی تو ہے نہیں, تو ہٹاؤ بس قرآن و سنت ہے تو کہیں سے بھی لے آؤ. مصر سے ایک آزاد خیال قسم کے مفتی بلوائے اس نے, ان مفتی نے قرآن و سنت کے قوانین کشیدے ہیں وہاں سے نا, جو اپنی سمجھ کے مطابق کشیدے, اور پھر جو ملغوبہ بنا کے آئلی قوانین کی صورت میں نافذ کیا, وہ عجیب و غریب ملغوبہ ہے. آج تک کوئی پاکستانی بھی اس پہ چلنے کے لیے تیار نہیں. اس میں طلاق کا قانون یہ ہے کہ آپ ایک وقت میں 1 کروڑ طلاقیں بھی دے دیں تو ایک بھی نہیں ہوگی. کتنی؟ ایک بھی. بلکہ طلاق سے پہلے آپ کو مصالحتی کونسل سے رابطہ کرنا پڑے گا. اس میں میاں بیوی مصالحت ہو گئی, ٹھیک ہے, نہیں ہوئی تو پھر آپ نے طلاق دینے کے بعد یونین کونسل سے اٹیسٹ کروانا ہے. یونین کونسل آپ کو چاہے 1 کروڑ طلاقیں دیو, اٹیسٹ کروائیں گے تو پھر ایک کاؤنٹ ہوگی جس میں 90 دن کے اندر آپ کو رجوع کا حق ہے. 3 ماہواریاں گزرنا, حمل ہے تو وضع حمل جو قرآن نے بیان کیا, یہ نہیں, 3 مہینے یعنی 90 دن, جیسے انتخابات ہوتے ہیں نا 90 دن کے اندر اندر, تو وہی 90 دن کے اندر اندر آپ کو رجوع کا حق ہے. تو یہ قوانین ہیں جن کو خود پاکستانی ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. یہ بھی قرآن و سنت کی روشنی میں ہی 15ویں صدی کے مفتی نے کشیدے ہیں. تو میرے بھائی آج اگر امت کے ہاتھ میں قرآن حدیث پکڑا دیا جائے نا, تو پتہ نہیں کون کیا کیا نکالتا رہے گا قرآن حدیث سے بیٹھ کے. اس لیے میں اہل حدیث عوام سے بھی کہتا ہوں کہ بھائی قرآن و سنت پہ عمل امام شافعی نے بھی کیا, امام ابو حنیفہ نے بھی کیا, صرف فہم کا اختلاف ہوتا ہے. فہم کہ ایک ہی سمجھ سے کچھ اور آ رہا ہوتا ہے, ایک ہی سمجھ میں کچھ اور آ رہا ہوتا ہے, تو آپ نے کس کی فہم کو فالو کرنا ہے. تو آج کے لوگوں کی فہم کو آپ فالو نہ کریں, ان لوگوں کی فہم کو فالو کریں جو آپ سے پہلے گزر چکے ہیں. ان میں 4 ائمہ کا نام اس لیے لیا جاتا ہے کہ ان 4 کو اللہ نے جو مقبولیت عطا کی ہے وہ کسی اور کو وہ مقبولیت عطا نہیں کی, کیونکہ ان پر امت نے, ظاہر ہے کچھ ان میں خصوصیات ہوں گی, ان کے قوانین کو باقاعدہ مرتب شکل میں لکھا گیا ہے, ہر چیز مل جاتی ہے. ان کے مسلک کو فالو کریں گے ہر چیز مل جائے گی, کسی اور مسلک پہ چلیں گے تو ہر چیز ملتی نہیں ہے. 4 باتیں ملیں گی, 5ویں نہیں ملے گی آپ کو. تو قانون ہمیشہ وہی قابل اتباع ہوتا ہے جو مکمل جامع قانون. تو یہ کافی پیچیدہ بحث تھی, بہت سے لوگ اس میں بور بھی ہو رہے ہوں گے, تو لیکن یہ چونکہ یہ لوگ
تنگ کرتے رہتے ہیں مجھے, پھر کبھی فون آ جاتا ہے عورتوں کی نماز تو پھر مردوں کی نماز تو پھر 8 رکعت تراویح. ابھی رمضان آ رہا ہے, لوگ روزہ رکھے نہ رکھے 20 رکعت تراویح پہ بحث بہت چلے گی. 8 رکعت تراویح ہے یہ 20 رکعت, تو 20 رکعت تراویح بھی چاروں ائمہ کا مذہب ہے. ان چاروں نے اپنے زمانے میں دیکھا ہے کہ 20-20 ہو رہی ہیں پوری دنیا میں, اس کو دیکھ کے فتویٰ دیا کہ یہ امت گمراہی پہ جمع نہیں ہو سکتی. اب امام ابو حنیفہ کا مذہب بھی ہے 20 رکعت تراویح, امام شافعی کا مذہب بھی 20 رکعت تراویح, امام مالک کا مذہب بھی 20 رکعت تراویح, اور امام احمد ابن حنبل کا مذہب بھی 20 رکعت تراویح. تو اب اگر اس کے خلاف کوئی حدیث آئے گی تو ہم ان چار ائمہ کو اس لیے فالو کریں گے, اس لیے نہیں کہ ہم حدیث کی مخالفت کر رہے ہیں, بلکہ اس لیے کہ وہ حدیث یا تو سند کے لحاظ سے ضعیف ہوگی یا وہ حدیث کا مفہوم کچھ اور ہوگا, کیونکہ یہ چاروں حضرات خیر القرون کے دور کی اتنی رکعتوں پہ جمع, غلط رکعتوں پہ جمع نہیں ہو سکتے. اور ہندوستان میں بر صغیر میں جب سے اسلام آیا ہے, تو میں کئی دفعہ آپ سے عرض کر چکا ہوں کہ جب اسلام آیا تو وہ مجاہدین پان اور گٹکے لے کے نہیں آئے تھے اپنے ساتھ. یہ جو پان گٹکے کی رسم ہے یہ بھی 50-60 سال پرانی ہے. وہ لوگ اپنے ساتھ تراویح بھی لائے تھے, حالانکہ اس وقت بخاری لکھی بھی نہیں گئی تھی, اور وہ لوگ اپنے ساتھ روزہ بھی لائے تھے. تو اس وقت سے 20 رکعت تراویح آج تک چلتی ہوئی آ رہی. لوگ سعودی عرب کا حوالہ دیتے ہیں کہ سعودی عرب میں تو سب جگہ مکہ مدینہ کے علاوہ جو ہے, یعنی مسجد حرام اور مسجد نبی کے علاوہ سب جگہ 8 رکعت ہو رہی ہیں, لہذا وہ سعودی آئے تو ہم اس کو فالو کریں گے. اس کا میں جواب دیتا ہوں کہ آپ سعودیہ کے کسی بوڑھے آدمی سے پوچھیں, سعودیہ کے کسی ایسے آدمی سے جس کی عمر 80 سال سے زیادہ ہو, اس سے پوچھیں کہ آپ نے اپنے دادا کو, ٹھیک ہے نا, دادا کے دور میں بتائیں کہ اس وقت کیا سعودی عرب میں 8 رکعت ہوتی تھی. وہ کہے گا نہیں, ہمارے دادا کے دور میں پورے سعودی عرب میں 20 رکعت ہوتی تھی. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ بلکہ ممکن ہے وہ یہ کہہ دے کہ میرے بچپن میں, 80 سال کا بوڑھا کہہ دے گا کہ میرے بچپن میں پورے سعودی میں 20 ہوتی تھی. کسی جوان سے نہیں پوچھو, بوڑھے سے پوچھو, وہ کہے گا میں نے اپنے بچپن میں سعودی عرب میں 20 سے کم نہیں دیکھی. اور یہ 20 کب سے ہوتی چلی آ رہی ہیں, یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور سے لے کے آج تک سعودیہ میں 20. اب سعودیہ میں جگہ جگہ کم ہوئی ہیں, 8 پہ آئے ہیں وہ لوگ. تو اگر سعودیہ ہی کو فالو کرنا ہے تو پرانے سعودیہ کو فالو کرو, 15ویں صدی کے سعودیہ کو فالو نہ کرو, کیونکہ 15ویں صدی میں غلطی کا امکان, گمراہی کا امکان زیادہ ہے. جتنا پاسٹ کی طرف جاؤ گے نبی کے دور سے قریب ہوتے چلے جاؤ گے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اور غلطی کا امکان کم ہوتا چلا جائے گا. یہی وجہ ہے کہ جب سعودی عرب میں جو سلفی حضرات ہیں انہوں نے مسجد حرام اور مسجد نبوی سے بھی ختم کرنے کی کوشش کی ہے کہ 20 کو ختم کر کے 8 پہ لایا جائے, اس پہ وہ لوگ آمادہ نہیں ہوئے. کیوں؟ وہاں مدینہ منورہ کے ایک عرب عالم نے کتاب لکھی, انہوں نے کہا کہ مکہ حرم سے 20 رکعت ختم نہیں ہو سکتی, کیونکہ حضرت عمر کے دور سے لے کے آج تک بیت اللہ میں اور مسجد نبوی میں ایک رمضان بھی ایسا نہیں گزرا 1400 سال میں جس میں 20 رکعت سے 1 رکعت کم بھی تراوی ہوئی ہو. کیا بیت اللہ میں 1400 سال ایک بدعت کا ارتکاب ہو سکتا ہے کیا؟ ایک سال ہو سکتا ہے, دو سال, 1400 سال سے بیت اللہ میں جھک مار رہے ہیں لوگ کیا وہاں؟ احمقانہ باتیں ہیں, پمفلٹ آ رہے ہیں جناب یہ. اور 8 رکعت تراویح پر میں ایک بات آپ سے عرض کر کے بس اس اختلافی بحث کو سمجھا, خود بھی دل نہیں چاہتا ایسی موضوعات چھیڑنے کو, لیکن دوسرا جب چھیڑ چھیڑ کے پاگل بنا دیتا ہے تو پھر ظاہر ہے پھر بولنا پڑتا ہے. ہمارا ان چیزوں میں بہت سے 8 پڑھتے ہیں یہاں چلے جاتے ہیں 8 پڑھ کے. میں نے کبھی, آپ نے کبھی دیکھا میں نے پکڑا دیکھا کیا کر رہے ہو 8 پڑھ کے نہیں جا رہا بھائی؟ اور میرے ہی اٹھنے بیٹھنے والوں میں, دوستوں میں اہل حدیث بھی ہے بہت سارے, اکٹھے بیٹھ کے چائے پیتے ہیں, کھاتے ہیں, پیتے ہیں. میں نہ ان کو چھیڑتا ہوں, ٹھیک ہے بھائی, اگر تمہیں نہیں سمجھ میں آ رہا امام حنیفہ کی نہیں مانو, اپنے کسی مولوی صاحب کی مان لو, ٹھیک ہے, لیکن تقلید پھر بھی بہرحال کر رہے ہو. یہ نہیں کہو کہ تقلید نہیں کر رہا, ہاں یوں کہو کہ وہ حنیفہ کی نہیں کر رہا, اپنے مولوی صاحب کی کر رہا ہوں, چلو وہ ٹھیک ہے ان کی کر لو, چلو وہ بھی مولوی صاحب ہے نا, نیک آدمی ہے. اختلافی مسئلہ ہو گیا, چلو رفع الیدین کا اختلاف ہو گیا تو چلتا ہے, جانے تو امام شافی بھی تو رفع الیدین کے قائل ہے نا. 20 کے بجائے 8 پڑھ رہے ہو تو چلو ٹھیک ہے, زنا تو نہیں کر رہے بھائی, چوری تو نہیں کر رہے, 8 تو پڑھ رہے ہو نا, کم از کم وہ ہی پڑھ لو, ٹھیک ہے نا. بالکل بھی نہ پڑھو, کوئی ایسی بات نہیں, تراویح کوئی فرض واجب تھوڑی ہے. تو اس لیے میرا اپنی جو میرا جو طرز عمل ہے وہ تو یہ ہے, اہل حدیث حضرات کے ساتھ میں چھیڑتا نہیں. مجھے کئی دفعہ لوگ اہل حدیث کو لا کے بٹھا دیتے ہیں, چھیڑیں ٹھیک ہے بات کریں, میں کہتا ہوں جب یہ نہیں کر رہا تو میں نہیں کر رہا,
میں ان چیزوں میں نہ الجھتا ہوں نہ الجھاتا ہوں. یہ میں بیان ری ایکشن کے طور پہ کر رہا ہوں. ہر ایکشن کا نیوٹن کا قانون ہے, عمل کا رد عمل ہوتا ہے. جتنا پاورفل عمل ہوگا تو رد عمل, اس میں ایک گیند مارو دیوار سے جتنی زور سے تو واپس اتنی تیزی سے آئے گی. تو یاد رکھو یہ رد عمل بہت کم ہو رہا ہے. جتنا سنا جا رہا ہے نا, جتنا علماء کے خلاف بکواسات کی جا رہی ہیں. ایک آج میں صدر میں کسی کام سے گیا تو فون آ گیا, جی وہ اہل حدیث نے کہا ہے علماء دیوبند کافر ہیں, ان کے عقائد کافرانہ ہیں. میں نے کہا میرے بھائی علماء دیوبند کے تو سارے وہی عقائد ہیں جو ہندوستان میں 1400 سال سے علماء کے عقائد چلے آ رہے ہیں. تو اگر یہ کافر ہیں نا تو پھر ہندوستان میں کفر کا نظام 1000 سال سے بر صغیر میں رہا ہے. لہذا محمود غزنوی جس کی نظمیں اپنی جس کے نام اپنی نظموں میں لیتے ہو وہ بھی کافر تھا, ٹھیک ہے. اور انگریزوں سے باہر نکالنے بھی سارے کافروں نے نکالا. اور ہندوستان میں اہل حدیث کو اسلام بھی کافروں سے ملا ہے, کیونکہ ہندوستان میں پہلے تو اہل حدیث تھے ہی نہیں بالکل بھی. آپ اگر چلے جائیں, بعض علماء نے تو دعویٰ کیا کہ 250 سال پہلے کسی اہل حدیث کی خبر بھی نہیں دکھا سکتے آپ بر صغیر. خیر ممکن ہے وہ ہلکا زیادہ ہو گیا ہو, یہ طرز عمل ہے بھی مناسب نہیں تو, لیکن بہت کم تھے. ایک اہل حدیث حنفی بن گئے. ہم نے پوچھا کیوں بنے, کہہ رہے میں تو شروع سے ہی اہل حدیث ہوں باپ دادا سے, لیکن یہ کہ میں پھر بھی حنفی اس لیے بنا کہ ہمارے ایک اہل حدیث ہیں, مجھ سے گلے ملے ایک دن ہو بڑے اچھے طریقے سے. میں نے کہا کیا ہوا؟ کہہ رہے الحمدللہ پشاور میں ہمارا مسلک اب بہت تیزی سے پھیل رہا ہے. کہہ رہے میں نے کہا یار پشاور میں اسلام تو 1200 سال پہلے آیا تھا, اس وقت کیا چیز پھیلی تھی اس وقت؟ یہ اب جو چیز پھیل رہی ہے یہ اگر برحق ہے تو اس وقت جب جو چیز آئی تھی وہ چیز برحق نہیں تھی کیا؟ اور اسی چیز کی وجہ سے تو ہمیں اسلام ملا ہے, وہ جو اس وقت لوگ آئے تھے. تو صدیوں سے تو پشاور میں جس مسلک کو فالو کیا جا رہا ہے, یہ مسلک تو پشاور میں اسلام کی تاریخ تو بہت پرانی ہے. پرانے پرانے قلعے, یا ایک لطیفہ بھی یاد آئے پشاور پہ, ایک پٹھان نے جو ہے نا دیوار بنائی پشاور میں, تو کسی نے کہا کہ بھئی یہ دیوار گورنمنٹ آ کے گرا دے گی, غیر قانونی دیوار ہے, اس کو کچھ ایسا کرو کہ ٹوٹی پھوٹی بناؤ تاکہ ایسا لگے بہت پرانی دیوار ہے. اس نے بڑی ہوشیاری کی اس نے اس پہ وہ لکھ دیا کہ ہم قائد اعظم کو پشاور آنے پر خوش آمدید کہتے ہیں. اشتہار لگا دیا اس نے, اشتہار لگا دیا پینٹنگ کر کے, ہم قائد اعظم کو پشاور آنے پر خوش آمدید. یہ پرانی دیواروں سے مجھے یاد آیا. تو پشاور میں تو پرانے قلعے, یہ کیا اہل حدیث نے بنائے تھے اتنے پرانے قلعے جو مجاہدین کے ہیں؟ حیدرآباد میں جاؤ مجاہدین کے پرانے قلعے ملے ہیں آپ کو, سکھر میں جاؤ, ہر جگہ پرانے نوادرات. ان میں کسی کوئی قلعہ بھی جماعت المسلمین نے نہیں بنایا, کوئی بھی اہل حدیث حضرات نہیں, سارے حنفیوں کے بنائے ہوئے ہیں. حنفی ہیں جو انگریزوں سے, ہندوؤں سے, سکھوں سے, پتہ نہیں کتنی قوموں سے لڑتے رہے, 1000 سال تک لڑتے رہے, دفاع کرتے رہے مسلمانوں کا, اسلامی حکومتیں نافذ کرتے رہے. ان میں ظالم بادشاہ بھی آئے, اچھے بھی آئے, برے بھی آئے, پورے مملکت میں یہی تھا سب کچھ. یہیں سے حج کرنے جاتے تھے, یہیں سے آتے تھے, بلکہ آج سے 100 سال پہلے تک سعودی عرب کے مدارس میں چندہ بھی یہاں سے جاتا تھا ہندوستان سے, جب سعودی عرب میں غربت تھی. سعودی عرب کے مدارس بھی یہاں سے چل رہے تھے, حفظ یہاں سے, حفظ کے مدارس اور جو ہے نا دوسرے مدارس بھی یہاں سے چل رہے تھے. آپ جا کے دیکھیں, تاریخ پڑھے تو پتا چلے گا. تو کچھ بھی نہیں تھا. تو وہ کہتے ہیں کہ میرے اہل حدیث بھائی مجھ سے ملے اور بولے لگے الحمدللہ پشاور میں بھی ہمارا مسلک تیزی سے پھیل رہا ہے. میں نے کہا یہ پشاور میں تو اسلام 1200-1300 سال پہلے آیا تھا, تو وہ کیا چیز آئی تھی؟ وہ غلط چیز آئی تھی کیا؟ یہ 15ویں صدی میں اب صحیح چیزیں آ رہی ہیں. تو اس لیے بھائی یہ فضول قسم کی باتیں ہیں. یہ میں وہ اس پہ بتا رہا تھا کہ وہ ایک حدیث پیش کرتے ہیں یہ حضرات تراویح کے بارے میں, کہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا یزید فی رمضان ولا فی غیره الا ثمانیۃ رکعت او کما قال. حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ نبی علیہ السلام رمضان اور غیر رمضان میں 8 رکعت سے زیادہ نہیں پڑھتے تھے, ٹھیک ہے نا, آپ کا معمول یہی تھا. تو کہتے ہیں دیکھو رمضان میں بھی 8 اور ہوتی ہے, 20 پتہ نہیں کہاں سے نکالیں. تو یہ تہجد کے بارے میں, کیونکہ اس میں رمضان کے ساتھ غیر رمضان کا بھی ذکر ہے, تراویح رمضان کے علاوہ میں نہیں پڑھی جاتی. اور اس میں یہ ہے کہ نبی کا یہ معمول تھا, حالانکہ تراویح نبی کا معمول نہیں تھا, صرف 3 یا 5 دن پڑھی ہے بخاری میں, اس کے بعد آپ نے ترک کر دی اس وجہ سے کہ امت پہ فرض نہ ہو جائے. تو اس حدیث کا تراویح سے دور دور کبھی کوئی لنک نہیں بنتا. تراویح جماعت کے ساتھ اس طرز پہ حضرت عمر نے شروع کروائی ہے. رہا ہے حضرت عمر کے وہ بدعت کا ارتکاب نہیں کر سکتے, وہ وہی کام کریں گے جو نبی کے عمل سے ثابت ہو. 3 دن پڑھی تھی نبی نے اور حضرت عمر نے دیکھ لیا کہ بھئی ہے تو سنت, نبی نے اس وجہ سے ترکی فرض نہ ہو جائے. نبی کے انتقال کے بعد فرضیت کا امکان ختم ہو گیا, اس لیے حضرت عمر نے اس کو زندہ کیا. اور یہ زندہ بھی جماعت کے ساتھ کیا ہے, ایک امام کے ساتھ, ورنہ
ابو بکر کے دور میں بھی تراویح جماعت کے ساتھ مسجد میں پڑھی جاتی تھی مگر کئی جماعتیں ہوتی تھیں. حضرت عمر نے صرف اتنا کیا کہ ایک امام پہ جمع کر دیا ان کو. تو حضرت عمر نے مسجد نبوی میں جتنی رکعتیں پڑھائی تھیں اتنی ہی آج تک مسجد نبی میں امام پڑھتا چلا رہا ہے. کیونکہ اگر اس میں ذرا کمی بیشی کسی صدی میں کی ہوتی تو احتجاج کیا جاتا, امت اس کو قبول نہ کرتی. لہذا اس کے مقابلے میں کسی بھی کتاب میں کوئی ایک حدیث آ جائے گی وہ حدیث قابل عمل نہیں ہوگی, کیونکہ وہ تواتر عملی کے خلاف ہے. وہ حدیث حدیث کی قبولیت کے لیے شرط یہ ہے, خبر واحد کی قبولیت کے لیے, کہ وہ قطعی دلیل کے خلاف نہ ہو. سمجھ آ رہی ہے بات؟ تو اس لیے میں بار بار کہتا ہوں کہ یہ چھوڑ دیں یہ باتیں, یہ جو ہے نا دلیل, یہ ان ائمہ کے نے جس طرح دلائل کے پہ کام کیا ہے نا, اور جو ان کے مسلک کو فالو کریں یہ قرآن و سنت کی اس میں اتباع زیادہ ہو. بات کافی لمبی ہو گئی, پھر انشاءاللہ موقع ملا تو اس موضوع کو میں سمیٹوں گا اگلے ہفتے. اللہ تعالی ہمیں اختلاف اور انتشار سے بچائے, امت کو متحد رہنے کی اور مثبت کاموں کی توفیق عطا فرمائے. کسی نے سوال بھیجا ہے, یہ بس سن کے چلے جائیں آپ لوگ. رمضان المبارک کا پہلا اشرہ رحمت, دوسرا اشرہ مغفرت کا, اور تیسرا اشرہ عتق من النار, یعنی آگ سے آزادی. کیا یہ حدیث سے ثابت ہے؟ علی حدیث اس کا انکار کرتے ہیں. دیکھنی پڑے گی یہ حدیث کی سند کیسی. ساری باتیں علی حدیث کی غلط نہیں ہوتی, وہ صحیح بھی ہوتی ہیں. اگر حدیث واقعی صحیح نہیں ہے تو ٹھیک ہے. کیا خیال ہے؟ تو اچھا یہ بات یاد رکھیں, ہم یہ بعض لوگ جو ہے نا فقہ حنفی میں ہر چیز کو داخل کر لیتے ہیں, فقہ حنفی میں ہر چیز, پھر جب اس پہ حدیث نہیں ملتی تو امام حنیفہ کو بدنام کرتے ہیں وہ. تو فقہ حنفی جو ہے نا میرے قول کا نام نہیں ہے, میں کیا کہتا ہوں, یا فلاں مفتی نے کیا فتویٰ دیا, یا بہشتی زیور میں کیا لکھا ہے. فقہ حنفی یہ بھی نہیں کہ ہدایہ میں کیا لکھا ہے. فقہ حنفی نام ہے امام ابو حنیفہ اور ان کے شاگردوں نے جو کام کیا ہے نا مسائل کے استنباط کا, تو ان اقوال میں جو مفتا بھی قول ہے جس پر بڑے بڑے مشائخ نے فتویٰ دیا ہے, جس کو راجے قرار دیا ہے, اس راجے قول کو فقہ حنفی کہتے ہیں. اس میں بعض دفعہ امام حنیفہ کا قول بھی ہوتا ہے, اور بعض دفعہ امام حنیفہ کے قول سے ہٹ کے امام ابو یوسف کا قول بھی ہوتا ہے, اور بعض دفعہ تینوں کے قول کے علاوہ کسی امام شافعی کے قول پہ بھی فتویٰ دیا جاتا ہے. تو یہ جو بعض چیزیں ہمارے اس میں رائج ہو گئی ہیں ان کے فقہ حنفی سے تعلق نہیں ہے. مثال کے طور پہ فرض نماز کے بعد تو ہم اجتماعی دعا کرتے ہیں, یہ فقہ حنفی سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. فقہ حنفی کی کسی عربی کتاب میں اس کا کوئی تذکرہ نہیں ہے, نہ ہدایہ میں, نہ شامیہ میں, نہ فتح القدیر میں, نہ عالمگیریہ میں. تو اب اس پہ بحث جو ہے نا وہ فقہ حنفی کا دفاع نہیں ہوگی. اب کسی عالم کی رائے ہے وہ کہتے کرنی چاہیے تو وہ ٹھیک ہے, وہ ثابت کرے. کسی کی رائے ہے کہ نہیں کرنی چاہیے تو ثابت کرے. تو یہ فقہ حنفی بھی کا جھگڑا نہیں ہوگا, بلکہ یہ اس عالم کی, فقہ حنفی اس بارے میں خاموش ہے. اسی طرح اور بہت ساری چیزیں ہیں, یہ 15 شعبان کا روزہ ہے, شب برات کے پٹاخے وٹاخے تو خیر نہیں عبادت ہے, یہ بھی فقہ حنفی سے اس کا تعلق نہیں ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ تو بہت سے علماء کو جو عام نیم عالم ہوتے ہیں ان کو یہ مسئلہ معلوم نہیں ہوتا. تو وہ اب یہ نماز جنازہ میں جو ہم دعا پڑھتے ہیں سبحانک اللہ وبحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و جل ثناؤک, یہ پڑھتے ہیں نا. اب ایک عالم کی میں نے کتاب دیکھی, انہوں نے حالانکہ یہ وجل ثناؤک کا لفظ کسی صحیح حدیث سے ثابت نہیں ہے, کسی صحیح حدیث سے. اب چونکہ ہمارے ہاں یہ رواج ہے نماز جنازہ کی کتابوں میں یہ لکھی ہوتی ہے وجل ثناؤک, اب کسی اہل حدیث نے انکار کیا کہ وجل ثناؤک کا کوئی ثبوت نہیں, تو وہ مناظرے نہیں. ان کا خیال یہ تھا یہ فقہ حنفی اور اس کو ثابت کرنا میری ذمہ داری ہے, ورنہ امام ابو حنیفہ کی کہیں خدا نخواستہ بدنامی نہ ہو جائے. ٹھیک ہے, امام ابو حنیفہ نے کہا تھا کہ وجل ثناؤک کا پڑھو. ٹھیک ہے, تو یہ ہمارے بھی بہت سے اکابر نے اس کا انکار کیا کہ وجل ثناؤک کے الفاظ کہیں ثابت, کسی صحیح حدیث ثابت نہیں ہے. ثنا وہی پڑھنی چاہیے جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں. سمجھ میں آ رہی بات؟ جو ثابت ہے وہ پڑھتے ہیں. اور بہت ساری اس قسم کی چیزیں, بہت مثالیں ہیں. تو ہر چیز تھوپی ہوئی ہے فقہ حنفی کی طرف, جو ہے نا وہ یہ تھوپائی صحیح نہیں, جتنا ہے بس اتنا ماننا چاہیے. سبحانک اللہ وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک.